يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور وهدى. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله الأطهار وصحبه الأبرار ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض. محترم خواتین و حضرات، آج کی نشست میں بفضل اللہ تعالی قرآن حکیم کے تیسرے پارے کے چند مضامین کے بارے گفتگو ہوگی. آج کے بارے میں جو چند امتیازی باتیں ہیں یا امتیازی موضوعات ہیں، پہلے ان کا انڈیکس سماعت فرما لیں. آیت الکرسی ہے، آیت الدین ہے جسے آیت المداینہ بھی کہتے ہیں، جو قرآن کریم کی تمام آیات میں لمبی سورت ہے، اور سورۃ البقرہ کی دو آخری آیات جن کی مستقل بڑی فضیلت گزشتہ درس میں بیان ہو چکی ہے، اور سورہ آل عمران ہے. تو اسی طرح اس سورہ آل عمران کی اپنی مستقل فضیلت ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہ سورہ بقرہ اور سورہ آل عمران کی تلاوت کیا کرو، یہ کل قیامت کے دن دو پرندوں کی طرح، سائبان یا جنڈ کی طرح، یہ اپنے پڑھنے والے کے حق میں اللہ سے جھگڑا کریں گی، یعنی سفارش کریں گی. اور ایک حدیث میں آیا کہ جو پہلی سات لمبی صورتیں اچھی طرح پڑھ لیتا ہے، سمجھ لیتا ہے، تو وہ ایک متبحر عالم بن جاتا ہے. تو یہ کچھ امتیازی باتیں ہیں، تو آئیے اختصار کے ساتھ ان باتوں کو ہم سمجھیں. تیسرے پارے کی ابتدائی دو آیات کے بعد آیت الکرسی ہے. یہ علی الاطلاق قرآن کریم کی عظمت، جلالت، قدر و منزلت کے حساب سے سب سے بڑی سورت ہے. اس سورت کی تلاوت کے بعد اس کے فضائل کا خلاصہ اور اس کی تفسیر میں اہل علم نے جو لکھا ہے اس کا محاصل بیان کرتے ہوئے انشاءاللہ آگے بڑھیں گے. اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما فی السماوات وما فی الارض من ذا الذی یشفع عنده الا بإذنه یعلم ما بین ایدیهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه الا بما شاء وسع كرسيه السماوات والارض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. یہ آیت الکرسی اللہ کی توفیق سے اکثر مسلمانوں کو یاد ہے، بلکہ شاید ہی کوئی مسلمان ایسا گھرانہ ہو کہ جن کے بچوں کو بھی یہ آیت عظیمہ یاد نہ ہو. تو یہ آیت کریمہ اپنے ظاہری، باطنی اسرار و رموز کے حوالے سے بہت عظیم و شان آیت ہے، بالخصوص عقیدہ توحید کے حوالے سے سمندر کو کوزے میں بند کرنے کے مترادف یہ آیت کریمہ ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ تھوڑا سا ہم اس آیت کریمہ کی تفہیم میں فوکس کرتے ہیں، تاکہ کثرت سے پڑھی جانے والی
اس آیت جلیلہ و عظیمہ کا مفہوم اور اس کا جو مطلوب و مقصود ہے وہ ہمارے ذہنوں میں اچھی طرح راسخ ہو جائے. تو سب سے پہلے اس آیت کے جو مختلف احادیث میں فضائل بیان ہوئے ہیں ان کو پانچ نکات میں بیان کرنا چاہوں گا. نمبر ایک, آیت الکرسی قرآن کریم کی سب سے زیادہ قدر و منزلت اور مقام و مرتبہ والی آیت ہے. جو کچھ اس ایک آیت میں سمو دیا گیا ہے وہ قرآن کریم کی کسی دوسری ایک آیت میں بیان نہیں کیا گیا. نمبر دو, اللہ رب العزت کے مبارک ناموں میں سے اسم اعظم اسی آیت الکرسی میں ہے. اسم اعظم جس کے بارے حدیث میں ہے کہ جو شخص بھی اسم اعظم کے ذریعے اللہ سے دعا کرتا ہے, مانگتا ہے, اللہ تعالیٰ اس کی دعا کو قبول فرماتے ہیں. تو اسم اعظم الحی یا الحی القیوم دونوں الفاظ میں موجود ہے. اور اسی طرح سورہ آل عمران کی جو پہلی آیت ہے اس میں بھی بعض اہل علم نے کہا کہ اسم اعظم ہے. اور اسی طرح سورہ طہٰ کی آیت وعنت الوجوہ للحی القیوم اس کو بھی ان تین آیات میں شمار کیا گیا ہے جس میں مفسرین کی رائے کے مطابق یہ تینوں آیات میں اسم اعظم موجود ہے. تو آیت الکرسی میں الحی القیوم اس حوالے سے مقام تدبر ہے. نمبر تین, آیت الکرسی شیطان کے شرور و فتن سے محفوظ کرتی ہے. بستر پر لیٹتے وقت پڑھنے والے کے لیے ایک محافظ مقرر کیا جاتا ہے اور صبح تک شیطان اس کے قریب نہیں آتا. گھر میں پڑھنے سے شیطان اور ہر نقصان دہ چیز وہاں سے دور ہو جاتی ہے. صبح کے وقت پڑھنے والا شام تک اور شام کو پڑھنے والا صبح تک شیطان کے شرارتوں سے محفوظ رہتا ہے. ہر فرض نماز کے بعد اسے پڑھنے والے اور جنت کے درمیان موت کے سوا کوئی چیز نہیں رہتی, اور وہ فوت ہوتے ہی جنت میں داخل کیا جائے گا. یعنی اگر کسی شخص نے مغرب کے بعد عشاء کے بعد آیت الکرسی پڑھی فوت ہو گیا تو وہ انشاءاللہ اگر وہ حالت ایمان و توحید پر اس کی وفات ہوئی ہے تو وہ اللہ رب العزت کے فضل و احسان سے جنت کا حقدار ٹھہرے گا. اس آیت کریمہ کی تفسیر میں اہل علم نے بڑا کچھ پیش کیا ہے اور بعض اہل علم نے مستقل کتابیں بھی تصنیف کی ہیں. تو ان میں سے جو چند باتیں وہ سماعت فرما لیں. نمبر ایک, بے شک اللہ رب العزت ہر قسم کی عبادت کے بلا شرکت غیر تنہا اور یکتا مستحق ہیں. اللہ کے علاوہ کسی بھی شخص یا چیز کی خاطر کسی قسم کی عبادت بھی روا نہیں ہے. اللہ تعالیٰ نے خود اپنی توحید کی گواہی دی ہے. یہ ایمان کی بلند ترین شاخ ہے, یعنی عقیدہ توحید کے حوالے سے. اخلاص سے کہا ہوا کلمہ توحید عرش تک پہنچتا ہے. یہ سب سے زیادہ فضیلت والا ذکر اور دنیاوی سیادت و قیادت کا سبب ہے. اس کی دعوت میں کوئی لچک نہیں. اس کے بغیر اعمال برباد ہو جاتے ہیں. بوقت موت کہنے سے غم چھٹتے ہیں اور رنگ چمکتا ہے. جنت میں داخلہ ہو جاتا ہے. توحید پر وفات پانے والا جنت میں داخل ہوتا ہے اور دوزخ اس پر حرام ہو جاتی ہے. اسے اخلاص سے کہنے والا شفاعت النبی صلی اللہ علیہ وسلم سے سب سے زیادہ فیض یاب ہوگا. یہی وہ اساس اصل اور بنیاد ہے جس کی طرف دعوت دین کی خاطر تمام انبیاء اور رسول علیہ السلام کو مبعوث کیا گیا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم اور حضرات صحابہ رضی اللہ عنہم اجمعین اسی کی جانب دعوت دینے سے اپنی دعوت کا آغاز فرماتے اور اس کے لیے سب سے زیادہ اہتمام فرماتے. بالفاظ دیگر, عقیدہ توحید تمام نبیوں کی دعوت کا نقطہ اشتراک ہے, اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے صحابہ کرام اور اس کے بعد آنے والے
تمام افراد امت جس نے بھی دعوت اللہ کے کام کا آغاز کیا تو عقیدہ توحید سے کیا، یہ اساس اور بنیاد ہے. نمبر دو، بلا شبہ اللہ تعالی ذاتی کامل اور دائمی زندگی کے ساتھ زندہ ہیں، ان کی زندگی کسی کی جانب سے عطا کردہ نہیں، اس میں کسی قسم کا نقص، خلل اور کمزوری نہیں. اللہ کی زندگی میں تسلسل ہے، وہ ہمیشہ ہے، ہمیشہ سے ہے اور ہمیشہ رہے گا. اللہ کی زندگی میں انقطاع اور زوال نہیں ہے. اللہ تعالی، اللہ کا اس طرح کی زندگی والا ہونا ان کے ہر قسم کی عبادت کے تنہا مستحق ہونے کے دلائل میں سے ہے. یعنی جو اس قدر بلند و بالا صفات سے متصف ہے وہی معبود برحق ہو سکتا ہے، کوئی اور نہیں. نمبر تین، اللہ تعالی پر کسی قسم کا نقص، غفلت یا بے خبری طاری نہیں ہوتی، بلکہ وہ ہر جان کے ہر عمل پر نگہبان ہے. ہر چیز ان کے روبرو ہے، کوئی چیز بھی ان سے مخفی نہیں ہے. نمبر چار، آسمانوں میں موجود ہر چیز، فرشتے، سورج، چاند، ستارے وغیرہ، زمین میں موجود ہر چیز، ظاہر و باطن، حاضر و غائب، چھوٹی بڑی، جن و انس، حیوانات، نباتات، جمادات وغیرہ، سب چیزیں اللہ ہی کی ملکیت اور اسی کے تصرف میں ہیں. یہ حقیقت بھی اس بات کا تقاضا کرتی ہے کہ صرف اللہ ہی کی عبادت کی جائے. اس سے یہ بات بھی واضح ہوتی ہے کہ جو کچھ ہمارے پاس ہے وہ ہماری ملکیت نہیں، بلکہ اللہ رب العزت کی حقیقی ملکیت ہے. ہمیں ان چیزوں میں آزمائش اور امتحان کی خاطر نیابت عطا کی گئی ہے. ہم ان کے استعمال میں احکام الہیہ کے پابند ہیں. اللہ تعالیٰ ان میں سے جو جیسے اور جب چاہے کریں، ہماری ذمہ داری یہ ہے کہ جو عطا فرمائیں اس پر شکر کریں، اور جو لے لیں اس پہ شکر صبر کریں. بندہ مومن صبر اور شکر کے درمیان ہے. نمبر پانچ، روزے قیامت کسی کو بھی یہ جرت نہیں ہوگی کہ وہ اللہ کے حضور اللہ کی اجازت کے بغیر شفاعت بلکہ بات بھی کرے. اس میں مشرکوں کی اس دلیل کا رد ہے کہ ہم اللہ تعالیٰ کے علاوہ دیگر کی عبادت اس لیے کرتے ہیں کہ وہ دربار الہی میں ہماری شفاعت کریں گے. نمبر چھ، اللہ کا علم تمام کائنات کے ماضی، حال اور مستقبل کا احاطہ کیے ہوئے ہے. اس حقیقت میں مخلوق کو اجازت کے بغیر شفاعت سے محروم کرنے کا سبب بھی بیان ہے، کیونکہ شفاعت کرنے والے اور جس کی شفاعت کی جائے ان کے سارے حالات کو مکمل طور پر اللہ کے سوا کوئی نہیں جانتا. نمبر سات، ہر کسی کو اللہ تعالیٰ کے علم اور ذات و صفات کے متعلق صرف اتنا علم ہے جس قدر اللہ تعالیٰ چاہیں، اس سے زیادہ کسی کو بھی کچھ خبر نہیں. مخلوق میں سے کسی ایک کا بھی علم کامل نہیں ہے. اللہ تعالیٰ کائنات کا کامل اور محیط علم رکھنے میں یکتا اور تنہا ہونے میں بھی اس بات کی دلیل ہے کہ وہ ہر قسم کی الوہیت و عبودیت کے منفرد حقدار ہے. یعنی اللہ رب العزت عبودیت میں اور عبادت میں، الوہیت میں یکتا ہیں، کوئی اور اس حق کے عبادت میں شریک نہیں ہے. نمبر آٹھ، اللہ تعالیٰ کی کرسی عرش کے بعد کائنات کی سب سے بڑی مخلوق ہے. وہ کوئی مانوی چیز نہیں ہے بلکہ ایک حقیقت ہے، اور کتاب و سنت کے بیان کے مطابق کیفیت تشبیہ اور تاویل کے بغیر اس کے وجود پر ایمان رکھنا فرض ہے. سیکنڈ لاسٹ، اللہ تعالیٰ آسمانوں اور زمین کی حفاظت فرما رہے ہیں اور یہ ان پر گرا نہیں ہے. یہ حقیقت بھی اس بات کا تقاضا کرتی ہے کہ اللہ کے علاوہ کسی اور کی نہ تو عبادت کی جائے اور نہ ہی اسے اللہ کے ساتھ عبادت میں شریک کیا جائے. نمبر دس اور آخری، اللہ تعالیٰ ہی العلی ہیں کہ کوئی چیز ان سے اوپر نہیں، وہ قاہر ہیں، کوئی چیز بھی ان پر غالب نہیں. اللہ کی شان و عظمت اور مقام و مرتبہ سب سے بلند ہے، وہی العلی العظیم ہے کہ ہر چیز اس کی عظمت کے سامنے معمولی اور حقیر ہے. یہ آیت الکرسی ہر مسلمان کا ورد ہونا چاہیے،
اور اس مناسبت سے میں تمام افراد انسانیت سے، صرف مسلمانوں سے نہیں، تمام نوع بشریت سے ریکویسٹ کروں گا، التماس کروں گا کہ اس آیت کریمہ پہ غور و فکر کیجئے، تدبر کیجئے، بصیرت اور شعور ادراک کے دروازے واہ ہوں گے۔ یہ آیت کریمہ اللہ رب العزت کے جامع تعارف پر مشتمل ہے۔ یہ آیت عظیمہ، اسے خود بھی یاد کرنا چاہیے، بچوں کو بھی اچھی طرح یاد کروائیں، اس کے بڑے ہی فوائد ہیں۔ اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم۔ اس آیت کریمہ کے بعد، یعنی آیت نمبر 256 میں، اللہ رب العزت نے ایک بڑی حقیقت کا بیان فرمایا ہے، جس کے سمجھنے میں بعض لوگ غلط فہمی کا شکار ہو جاتے ہیں، تو میں چاہتا ہوں کہ اس پر بھی ذرا ایک مرکز انداز میں بات ہو جائے۔ وہ آیت کریمہ ہے لا اکراہ فی الدین، کہ دین میں کوئی جبر نہیں، کوئی اکراہ نہیں۔ تو اس آیت کو اس انداز میں آپ سمجھیں کہ دین کے معاملے میں کوئی جبر نہیں، ہدایت اور گمراہی دونوں واضح ہو چکی ہیں۔ جبر کی دو قسمیں ہیں، اگر ہم ان دو قسموں کو سمجھ لیں گے تو اس آیت کا مفہوم اچھی طرح ہمارے لیے آشکار ہو جائے گا۔ کیونکہ عام طور پہ دیکھا گیا ہے، کسی کو نماز کی تلقین کریں، کسی کو کسی اچھائی کی طرف رغبت دلائیں، تو بعض حضرات آگے سے یہ جواب دیتے ہیں کہ لا اکراہ فی الدین، کہ دین میں کوئی جبر نہیں، کوئی تنگی نہیں، کوئی الزامی بات نہیں ہے۔ تو اس لیے میں سمجھتا ہوں کہ اس آیت کو اچھی طرح سمجھ لیا جائے۔ جبر کی علماء نے دو قسمیں بیان کی ہیں، جبر فطری اور جبر قانونی۔ جبر فطری یہ ہے کہ کسی انسان کو مجبور کر کے مسلمان بنا دیا جائے اور اسے اختیار اور ارادے کی قوت سے محروم کر دیا جائے۔ اگر ایسا کرنا ہوتا تو اللہ تعالیٰ کو نبی اور رسول بھیجنے کی ضرورت نہ رہتی، لیکن ایسا کرنا اس کی حکمت اور اس کے عدل کے خلاف ہے۔ اس لیے پہلے حق و باطل کو واضح کیا گیا، پھر حق کو قبول کرنے کا مطالبہ کیا گیا۔ انا ہدیناہ السبیل اما شاکرا و اما کفورا۔ یہاں اصل مقصود مشرکین کی تردید ہے، جو جبر کی آڑ لے کر کفر و شرک کو جائز ٹھہرانا چاہتے تھے۔ دوسری قسم جبر قانونی۔ جبر قانونی یہ ہے کہ اسلام قبول کرنے کے بعد جو احکام لاگو ہوتے ہیں وہ لازمی ہیں، جیسے نماز، زکوٰۃ، روزہ، حدود و تعزیرات، حلال و حرام، اسلام کے خلاف بغاوت کی روش وغیرہ، ان پر لا اکراہ فی الدین کا اطلاق نہیں ہوتا۔ یہ درست ہے کہ اسلام کسی کو اس بات پر مجبور نہیں کرتا کہ اسلام قبول کرے، لیکن وہ اس بات کی بھی اجازت نہیں دیتا کہ وہ اسلام میں داخل ہو کر جو چاہے کرے، بلکہ پھر وہی کرنا ہوگا، قل اطیعوا اللہ واطیعوا الرسول۔ اس کے بعد حضرت ابراہیم علیہ السلام کے واقعات کا بیان ہے، نمرود کے ساتھ ان کا جو مناظرہ ہوا، پھر انہوں نے اطمینان قلب کے لیے جو اللہ رب العزت سے مردوں کو زندہ کرنے کی التجا کی، اس کا ذکر ہے، انفاق فی سبیل اللہ کا ذکر ہے۔ اور ان آیات کا لب لباب یہ ہے کہ اللہ کی راہ میں خرچ کرنے سے مال بڑھے گا، اضافہ ہوگا، اور اللہ رب العزت اپنی راہ میں خرچ کرنے والے کو بڑھا چڑھا کر اس کو واپس کریں گے، 7 گنا سے لے کر 700 گنا تک اللہ رب العزت کسی کے دیے ہوئے، خرچ کیے ہوئے مال میں برکتیں عطا فرماتے ہیں، اس کو اجر و ثواب عطا فرماتے ہیں۔ البتہ ٹو دی پوائنٹ یہ بات ذہن میں رہے کہ جو بھی انسان اللہ کی راہ میں خرچ کرے، اور جو بھی عمومی ہو، خصوصی خرچ ہو، اپنے گھر والوں پر ہو، بیوی بچوں پر ہو، رشتہ داروں پر ہو، معاشرے کے نادار، غریب، مساکین پر ہو، اس میں خلوص ہو، وفا ہو،
اور اس میں احسان جتلانے کے جذبات نہ ہوں اور کسی کو دے کر انسان اس کو ڈیگریڈ نہ کرے، اس کی تحقیر اور تذلیل نہ کرے، بلکہ چھپ کر اور رازداری کے ساتھ خلوص کے ساتھ دینا چاہیے۔ آیت المدائنہ یا آیت الدین جو 282 نمبر ہے سورہ بقرہ کی، تو اس میں قرض کے مسائل کا ذکر ہے، اور یہ آیت کریمہ ہر بزنس مین، تاجر کو، صنعت کار کو اس کا مفہوم اور اس کے جو احکامات ہیں وہ یاد ہونے چاہئیں۔ سورہ بقرہ کا تقریباً آدھا پارہ تیسرے پارے کا حصہ ہے، اور سورہ بقرہ کی جو دو آخری آیات ہیں بڑی عظمت والی ہیں، تو ان دو آیات کو بطور ورد اور وظیفے بھی پڑھنا چاہیے، نماز میں، نماز کے باہر بھی، اور بالخصوص رات کو سونے سے پہلے ان دو آیات کی تلاوت، یعنی آمن الرسول سے لے کر آخر تک یہ دو آیات، ان کی تلاوت کرنا مسنون ہے بالخصوص سونے سے پہلے۔ ناظرین کرام، اس کے بعد سورہ آل عمران ہے۔ آل عمران عمران کی طرف نسبت ہے، چونکہ اس میں اللہ رب العزت نے آل عمران کا ذکر فرمایا ہے، تو اس مناسبت سے اس کا نام آل عمران پڑ گیا۔ تو اس سورہ کریمہ کا جو ابتدائی حصہ ہے، تقریباً 83 جو آیات ہیں، ٹوٹل آیات 200 ہیں، مدنی سورت ہے، 20 رکوع ہیں، تو تقریباً 83 جو آیات کریمہ ہیں وہ وفد نجران کے متعلق ہیں۔ نجران کے وفد کی آمد مدینہ شریف میں، یہ تاریخ اسلام کا ایک مسلم باب ہے، اور اکثر مفسرین کے نزدیک یہ 9 ہجری کو مدینہ منورہ میں یہ وفد آیا تھا، جس میں 60 سوار تھے، گھڑ سوار تھے، اور ان میں نجران کے عیسائیوں کے بڑے معزز سیاسی طور پر، دینی طور پر لوگ اس وفد کا حصہ تھے۔ تو آپ کے ساتھ گفت و شنید ہوئی، مذاکرات ہوئے، تو بیشتر حصہ اس وفد کے حوالے سے ہے۔ البتہ شیخ ابن عاشور جو صاحب التحریر و تنویر ہیں، ان کی تحقیق کے مطابق نجران کا وفد 3 ہجری کو آیا۔ برکیف یہ وقت نہیں ہے اس مسئلے میں وسعت بیان کرنے کا۔ تو اسی ضمن میں، یعنی وفد نجران کے حوالے سے جو آیات ہیں، ان میں سے جو آیت نمبر 31, 32, 33، اس میں تھوڑا سا فوکس کرنا چاہوں گا۔ قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ ویغفر لکم ذنوبکم واللہ غفور الرحیم قل اطیعوا اللہ واطیعوا الرسول فان تولوا فان اللہ لا یحب الکافرین ان اللہ اصطفى آدم ونوحا وآل ابراہیم وآل عمران علی العالمین ذریۃ بعضها من بعض واللہ السمیع العلیم۔ یہ 3 آیات پورے نو انسانیت کے لیے بالعموم اور پوری امت اسلام کے لیے بالخصوص معیار حق ہے۔ ان آیات میں اللہ رب العزت نے حق اور سچائی کا ایک معیار بیان کیا ہے۔ قل ان کنتم تحبون اللہ، یعنی یہود و نصارہ، مشرکین عرب اور دوسرے جو اللہ سے محبت کا دعویٰ برتے تھے، ان کا یہ خیال تھا کہ ہم اللہ سے محبت کرتے ہیں، جیسا کہ آج کل بھی بہت سے لوگ، غیر مسلم بھی، وہ کہتے ہیں کہ ہمیں اللہ سے محبت ہے۔ تو یہاں اللہ محبت الہی کا معیار بیان کر رہے ہیں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان مبارک سے یہ اعلان ہو رہا ہے کہ اگر تم واقعتاً اللہ سے محبت کرنا چاہتے ہو تو میری اتباع کیجئے، میری پیروی کیجئے، میرے نقش قدم پہ چلیے۔ کتنے مسلمان ہیں جو زبان سے دعوی محبت الہی کرتے ہیں، لیکن ان کی گفتار، ان کا کردار اور ان کی چال ڈھال، ان کا طرز زندگی اللہ اور اس کے رسول کے احکامات کے منافی ہے۔ تو اللہ سے اگر ہم محبت کرنا چاہتے ہیں، یہ آیت، اس میں اہل کتاب بھی مخاطب ہیں اس آیت کے، مشرکین عرب بھی اور مسلمان بھی، اگر تم واقعتاً اللہ سے محبت کا دعویٰ کرتے ہو تو پھر وہ اللہ کی محبت
اتباع رسول سے ہو کر حاصل ہوگی. بعض لوگ یہ مغالطہ پیدا کرنے کی کوشش کرتے ہیں کہ جس طرح یہودی عیسائی وہ اللہ کو مانتے ہیں, روز آخرت کو مانتے ہیں, ہم بھی مانتے ہیں, تو ہم میں اور ان میں کیا فرق ہے. یہ بات ہم سب کے لیے قابل تفکر ہے, قابل تأمل ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی, آپ کی سنت, آپ کی حدیث, آپ کی سیرت, یہ حق اور باطل کے درمیان فرق ہے. ہم اگر اللہ کو مانتے ہیں تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی مطاع اور مقتدا تسلیم کرنا ہوگا, اور پھر اللہ کی محبت حاصل ہوگی. پھر اللہ نے فرمایا قل اطیع اللہ واطیع الرسول, کہ اللہ اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کرو. پہلے اتباع کا ذکر ہے اور بعد میں اطاعت کا, اگرچہ اتباع میں اطاعت بھی آتی ہے, یعنی اطاعت کا معنی حکم مانو, فرما برداری کرو. تو اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت بلا مشروط ہر مسلمان پر ضروری اور فرض ہے, اور یہی معیار زندگی ہے اور یہی معیار حق ہے. اور بعد والی جو آیت ہے, آیت نمبر 33, اس میں اللہ رب العزت نے تین خاندانوں کی عظمت فضیلت بیان کی ہے. ان اللہ اصطفى آدم, آدم علیہ السلام, نوح علیہ السلام, ابراہیم علیہ السلام اور آل عمران, یہ حضرات انبیاء علیہ السلام کے خانوادے ہیں, خاندانی لوگ ہیں اور خلاصہ انسانیت ہیں. آدم علیہ السلام ابو البشر ہیں, مسجود ملائکہ ہیں, اور نوح علیہ السلام 950 سال جنہوں نے دعوت اللہ کا کام کیا, اور حضرت ابراہیم علیہ السلام جن کی نسلوں سے اللہ نے انبیاء, سلاطین, ملوک لوگوں کو پیدا کیا, اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس بھی حضرت ابراہیم علیہ السلام کی آل میں سے ہے, حضرت اسماعیل علیہ السلام کی ذریت کے توسط سے, اور آل عمران, عمران انبیاء علیہ السلام کی تاریخ سے پتہ چلتا ہے کہ نبیوں کی تاریخ میں دو عمران گزرے ہیں. ایک عمران جو حضرت موسیٰ اور حضرت ہارون علیہ السلام کے والد محترم تھے, اور دوسرا عمران حضرت مریم علیہ السلام کے والد ماجد, جن کا ذکر ہے قالت امرأة عمران ربی. تو آل عمران کا بھی ایک شان ہے کہ اسی خاندان سے حضرت مریم علیہ السلام پیدا ہوئیں, اور پھر حضرت مریم علیہ السلام کے بطن سے حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے جنم لیا, جو ایک معجزہ کے طور پہ پیدا ہوئے. حضرت عیسیٰ علیہ السلام نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے نبی ہیں, اپنے وقت کے نبی تھے, برحق تھے. تو اور ایک مقام جو اہم ہے اس سورہ آل عمران میں, ان الدین عند اللہ الاسلام وَمَن يَبْتَغِ غَيْرَ الْإِسْلَامِ دِينًا فَلَن يُقْبَلَ مِنْهُ وَهُوَ فِي الْآخِرَةِ مِنَ الْخَاسِرِينَ. میں ان حضرات سے بالخصوص ریکویسٹ کروں گا جو تقابل ادیان کے اسٹوڈنٹ ہیں, اور جو ادیان عالم, مذاہب بشریت کو اسٹڈی کر رہے ہیں, کہ وہ آل عمران سورت کا اچھی طرح مطالعہ کریں. اور اللہ رب العزت نے مختلف آیات میں اس حقیقت کو بیان کیا ہے کہ پہلے جو نبی, جو مشن, مذہب, دین لے کر آئے, وہ سب اللہ کی طرف بلانے والے تھے. ان کا مشن دین اسلام تھا, تو وہی دین اسلام آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا دین ہے, اللہ کی وحی کا خلاصہ ہے. اور اب اگر کوئی شخص یہ چاہتا ہے کہ اسے اللہ کی محبت حاصل ہو, اللہ کی معرفت حاصل ہو, تو وہ راستہ دین اسلام سے ہو کر گزرتا ہے. دین اسلام کے علاوہ کوئی دین اللہ کی بارگاہ میں قبول و منظور نہیں ہے. اور ایک اور غلط فہمی کا ازالہ ہو جائے, بعض علاقوں میں, بعض حلقوں میں وحدت ادیان کی طرف لوگوں کو بلایا جاتا ہے, اور وحدت ادیان کا ایک اہم پارٹ یہ ہے کہ لوگ اس بات کی طرف لوگوں کو متوجہ کرنے کی کوشش کرتے ہیں. ان لوگوں کو اس حقیقت کا ادراک نہیں ہے کہ در حقیقت حضرت ابراہیم علیہ السلام بھی اللہ کے لیے خالصتاً حنیف مسلمہ تھے, وما کان من المشرکین. اور یہودیت, نصرانیت, عیسائیت, یہ حضرت
ابراہیم علیہ السلام ان سے پہلے کے ہیں. ما کان ابراہیم یہودیم ولا نصرانیم ولا کن کان حنیف مسلم وما کان من المشرکین. ہم جو صبح و شام کے اذکار دعائیں پڑھتے ہیں ان میں سے یہ بھی جملہ ہے، اصبحنا علی فطرۃ الاسلام وعلی کلمۃ الاخلاص وعلی دین نبینا محمد صلی اللہ علیہ وسلم وعلی ملت ابینا ابراہیم حنیف مسلم وما کان من المشرکین. اگر ملت ابراہیمی پر بھی اتفاق کرنا چاہتے ہو تو یہ ماننا پڑے گا کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کے قریب، شاید سب سے زیادہ قریب، یہ نبی محترم صلی اللہ علیہ وسلم ہیں اور ان کی امت ہے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت ابراہیم علیہ السلام کی دعا کا نتیجہ ہیں، اور آپ اسی دین کو لے کر آئے ہیں جو حضرت ابراہیم علیہ السلام لے کر آئے تھے، اور آپ انہی اوصاف سے، صفات سے متصف ہیں جس کی دعا حضرت ابراہیم علیہ السلام نے تعمیر کعبہ کے بعد اللہ کی بارگاہ میں دعا کے انداز میں پیش کی تھی. تو حضرت ابراہیم علیہ السلام کی ملت کی پیروی کرنے والے در حقیقت وہی لوگ ہیں جو خاتم الانبیاء رحمت للعالمین نبینا محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے پیروکار ہیں. خلاصہ کلام یہ ہے کہ تیسرا پارہ، اس کا کچھ حصہ سورہ بقرہ پر مشتمل ہے اور کچھ حصہ سورہ آل عمران پہ مشتمل ہے، اور اللہ رب العزت نے اس سورہ کریمہ میں جو احکامات بیان فرمائے ہیں ان میں سر فہرست انفاق فی سبیل اللہ ہے، اور قرض کے مسائل ہیں، اور ان اسی طرح اہل کتاب سے مجادلہ مباحثہ کے مسائل ہیں، اور دین اسلام کی حقانیت ہے، توحید کے مسائل کا ذکر ہے، حضرت مریم، حضرت عیسیٰ علیہ السلام، ان کے واقعات کا ذکر ہے. اللہ رب العزت سے دعا ہے اللہ تعالی ہمیں ایمان اور عمل صالح والی زندگی عطا فرمائے، ہمیں اللہ رب العزت ان آیات قرآنیہ کے مطابق عمل کی توفیق نصیب فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین. یا ایہا الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين.